سید عمران شیرازی صاحب افسر گودہ فضائل و مصائب محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے۔ یہ ان کی آمد سے پہلے یہ اعلان فرما لیں کہ 6 ذی الحج عزا خانہ شبیر فیصل آباد میں مجلس عذاب سلسلہ شہادت امام محمد باقر علیہ السلام منعقد ہو رہی ہے، جس سے خطاب فرمائیں گے حافظ صدق حسین صاحب قبلہ، جناب ذاکر اہل بیت وسیم عباس صاحب، ذاکر اہل بیت قلب عباس صاحب، اور 8 ذی الحج کو اسی امام بارگاہ میں مجلس عذاب سلسلہ شہادت سفیر امام حسین علیہ السلام منعقد ہو رہی ہے، جس سے خطاب فرمائیں گے سید علامہ محمد عباس رضوی صاحب اور ذاکر اہل بیت کامران عباس صاحب، ذاکر اہل بیت قلب عباس صاحب، وہاں آپ سے شرکت کی اپیل ہے۔ پر محمد و آل محمد صلوات۔ کوئی مسئلہ دعائے ظہور امام زمانہ علیہ السلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہم کل ولیک الحجتک الحسنی صلواتک علیہم وعلی آبائہم فی ہذہ الساعۃ وفی من ساعۃ الليل والنهار ولی وحافظ مقائد وناصر ودلا عطا تسکنہ ورزقہ وتمت فیہا یا رب محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ صلوات پڑھو سارے سے۔ ملائکہ صلوات ان بلند تر صلوات۔ جی میں آل محمد ذہن اچ بلند ان خلوص نال صلوات پڑھو جناب شاہ صاحب۔ فرشاد آدی قبولیت واسطے بار دیگر صلوات دی تلاوت فرماؤ۔ دعا ہے پروردگار عالم تہاڈا ٹرایا قبول و منظور فرماوے، محمد وال محمد صدقہ تہاڈے خاندان ویڑے آباد و شاد رہن، مولا کائنات بانیان مجلس دی توفیقات وچ اضافہ فرماوے، علی بادشاہ دیاں عزت دار دھیاں سارے تہاڈے تے راضی ہوں۔ اس ویلے تائیں کوئی آزادار دنیا تو نہ ٹرے جب تک بھین براواں دا زوار نہ بن جائے، امام زمانہ دا ظہور ہوے، سادات دے ویڑے آباد۔ کوئی اجازت ہے جناب؟ میں مسکین کوئی نوکری شوکری کوئی تمہیں سناواں؟ پریشان پریشان ہوئے بیٹھے ہو کرما لیں، ایک سلوات پڑھو نہ خوش ہو گیا نہ بھائی، اچھی آواز دینا سلوات، شیعہ سنی سارے بیٹھے ہو مل کے سلوات۔ صلاة وسلام
مذنبيين أبي القاسم محمد مطمئنوں کے سلوات پڑھو میں سید کھڑا تھوڑے سامنے والا وسیعی ولی رہی و خلیفہ تہی وبنوي وبارس علمي علم الاولين ولا خيرين يا سبتي قائد غر المجلين صديق اكبر فاروق اعظم امير المؤمنين صلوات بون جيو پے چاک کیڑا جی من چاک دا نمبر 65 چاک کر لیں انشاءاللہ 6-8-7-8 ہو ٹائم پر سامنے اگے ہی وننا بات میرا بچہ سنا دے میں تیری زندگی دے راز ہو بہت غریب بن کے پنے گا یہ ذکر کہندا محتاج ہے باری مجلس من بھی زندگی دے راز من بھی سن میں دردنا والا ذاکر پریشان نہ ہو ذاکر نامن تو کوئی مجلس مک نہیں باقی بھی ذاکر ہونن امام حسین بادشاہ میں عادت نہیں نہ اتنی میں کسی سے تنقید کیتی ہے نہ اٹیک کیتا ہے مگر مجبوری یہ ہے بھائی دور ایسا چل رہا نہ صحیح تھا احترام ہے تو نہ کوئی ہور شاید احترام بس نہ وری دا احترام ہے تو نام سن جگت وقت لیکن اتنے آکڑ نہیں چاہیے یہ آج دا مقام ہے باویں بانی ہے تو باویں ذاکر دیگر دا ٹائم ہے بھائی میں نے کہا نہیں جس تیرے رون بھی نیت ہے بیٹھے ہو اگر اجازت ہوئے تو میں زہرہ دیئے دے دو درد بھرے میں سے سنا ہوں آخ جانے تھے ملکہ شام رون تو سید آدھی ہوں آن دے نقصان تو سر سیدن دے ہی ہویا ہے مت کوشش کی تھی کر ازادار بن کے پنیا کر متا زخمی ماں حسین دی پردے چاہیے بیٹھے نبال بہارا واہ بھائی واہ بہارا اجنے چمن کائنات قربان کر چھوڑا میں دیا قربان ڈھولی چاہ ایڈے لمبے سفر کر کے آیا بھائی صبح دی غریب کی مجلس شروع ہے تبانی گل پوچھنا سارا سال انتظار کریں گے آدھی رہی ہے ویر میں مدینہ علی زینبا آواز آدھی کمینے لوگ بھین پردہ داری میں میڈا ماتا میں ماں بی بی آدھی حسین میں غالی دی بھینا دیاں قربان کر چھوڑا میں کائنات قربان کر چھوڑا میں پتر قربان کر چھوڑا آدھی رہی ویر بدماش لوگ آواز آدھی پردہ دار
گئی خدا گواہ ہے صرف اے نوجوان دا حکم آئی اس آگے میں بڑے لمبے سفر کر کے آیا حسرت ہے جو میں رواں ان نوانا دے بعد ایک بند پڑھ دو نا چک اکھاں نال اوکھاں نے ویکھے جتھے نے دے نال برکا لتھا ہے اکھاں نال او جا ویکھے جتھے منتا کرے نی رہی ہے جتھے آدھ نہیں ہے زخمی ان نہیں مری دے ہر بندہ روتا پیا ہے ہر بندہ رو پیا ہے ہر اک وس پیے ان نوانا دے بعد ایک درد نال بند پڑھ دو پڑھ دے پیا پا دیاں زلفاں وچ آنکھیں ہون مظلوم دسائے آتا ڈاک بر قاسم کن گہن کن گئی ابا ابا صدقے جاواں میرا میں بھولیا تھا میں تھکیا نا قاتل پیاد آئے تینے اکبر قاسم کن گائن کن گئی عباس بھرا ظالم دا اکلا دیتا تینو کنج نہیں آدا کوئی سجن شبیر بلائے اے کمینہ دیکھا دا ہی کا دھی آئیے تیرے ملان کی تیگیاں ویکھ کے کیوں گھبرا جدہ شرابی آکھے بچڑے کن گئے پتر کن گئے کتار پھراواں دی کن گئی ای مہمان کن گئن ہویا کیا ہے جدا شمر نے آکھیا ساڈ غازی کو آئے سجن حسین نو یاد تلے خنجر دے کروٹ بدلی من ویکھنا رسن کیتا منہ پاسے دریا دے اکبر دا بابا ترفیا ہے غازی دی لاش تو دے کے دن میرے وال چھڑا واہ بھائی واہ ای ظالم تو ہاتھ پائس نال جفا نالش مراد آئے میں سفر کرانے تیری بھیڑ مباجر دا آباد و شاد رو ماں حسین دی زندگی چکے ہندہ بہت آج نہ کرنے پیٹ چاکا لے ہوں دھیاں بطول دیاں توڑے تیرا شالائیو ذکر نصیب رون دی اکھی نال دعا مانگ لئی کرو مومنو امام حسین علیہ السلام دی عزت دی قسم معصوم فرمانن جس ویلے گر گیا زیادہ ہوئے اکھاں وستی میں پہنی اس ویلے مانگ لیا کر کہے نہ کہے معصوم دی آمد جو صاف کر کے سونگی سلوات دی تلاوت تاہتِ نگاہ مجمع ہے سلوات بڑی کنجوسی نال پہ پڑھ دیو آلِ محمد تے درود بھیج رہے ہیں تے واجب سمجھ کے پڑھ آج ہے ترے ذلحج بیٹھے ہو ٹر گئے ہو آج کتنی ہے ترے کل آئی دو اس تو پچھا یکم چاچا جی میں نے بھی کھونا تو سنا قصیدہ میں سنا مر لگا بڑا کمال دا
بڑیاں بڑیاں تساں شادیاں ویکھیاں، بڑے بڑے سرداراں دیاں شادیاں ہوندیاں ویکھیاں وی اس نے، کھادیاں وی اس نے۔ اگر اجازت دیو اے ہن عام سردار تو میرا دل چاہندا ہے بھائی ندیم عباس میں کائنات دے سردار دی شادی سنا۔ یا علی یا علی ڈھلے نعرے نا بھائی جنہ جنہ برات شامل ہوں۔ بھائی اس نو کدی من چ کریا پچھو سورج دی تپش ہے اگو تو اے لائٹ پالی گئی ہے اج تک کوئی ایڈے کوئی رات ہے کوئی نہیں ہن من چ کریا نا اتلی ہیں اے لائٹ صرف بند کر لائٹ میرا بچہ میرے متھے تے پوندی اگے تن پتہ وال ہیں میرے کوئی نہیں کار چھڑو تو بڑی مہربانی اس گھنٹے دی کرسی تو سنبھالی بیٹھے ہو کرمال نہ جی کوئی نہیں ککھ نہیں بسم اللہ کرا بڑی مہربانی نہ ایسی شادی ہوئی کسی کی نہ ایسے بیاہ ہوئے خدا نے عقد پڑھا انبیاء گواہ ہوئے۔ جڑا بندہ میرے مرشد دی شادی تنو ملے سی ہوئے جوان تو میں دعا پہ کرنا انشاءاللہ دی شادی ہوئے شادی میں وکھاونا چاہتا نبیاں دے مشکل کشا دی شادی ساڑیاں تواڑیاں ہونیاں عام شادیاں میرے بچے پہلے میں مینت کدی نوں بیٹھا خدا گواہ ہے امیر المومنین دی شادی تے جڑے اے تمام ہوئے جڑے منظر بنے ویکھنا بھائی شریک کون ہوئے۔ شادی پیر علی دی اج ہے شادی پیر علی شادی پیر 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 علی بادشاہ دی شادی تے خوش ہی نہیں ہوندا او شالا زندگی تے خوش نہ ہوے خوشی نصیب اج شادی پیر علی دی اج شادی پیر علی دی ہاں بھائی نا نا بے سورے دا ایم چنگا نہیں لگدے اج شادی میں اپ سریلا بندا پیر علی دی اج شادی پیر علی دی مولا دی شادی اے تے فرنٹ چا پیر علی دی اج شادی پیر علی دی اج شادی پیر علی دی اج شادی صاحب نے ویکھو اج شادی پیر علی دی اج میرا ہے شادی دا عنوان شادی پیر علی اج بڑی مہربان شادی پیر علی دی ہاتھ تک کھول وہ کرما لیا زندگی در عالم نے شالا جی دے رہو شیعہ بیٹھے ہو سنی بیٹھے ہو شیعہ دے پہلے امام تے سنی دے چوتھے یار دی شادی کیسی شادی ہے شادی پیر علی دی اج شادی پیر علی دی اج شادی پیر علی دی اج پیر درگام شاہ دے کول سن دے پے ہو شادی پیر علی دی اجے شادی پیر علی دی اجے شادی شادی دا عنوان شادی پیر علی دی اجے شادی پیر علی دی اجے شادی پیر علی دی عمران شادی پیر علی دے تو آڈیاں نہیں ہوئے تو ساجی ہو پائے دو اتنان کر کے سارے بولو حیدری بندری زہرہ بندر جلی میران
اج شادی پیر لے دی شیر اس قصیدے دے بڑے کمال ہیں اور لا جواب تے بے مثال شادی پیر علی دی اعلان پہ کریندا ہے جبریل ملائکہ دا سردار عرش تے اعلان کیتا ہے ساریاں تہاڈیاں شادیاں ہوندیاں فرش تے عرش تے اعلان ہویا ہے جبریل اعلان کیتا تے آکھیا کہ سا بھائی عرش تے ہوئی ہے اجے منا دی عرش تے ہوئی ارشتے ہو فرشت شادی نجف دے شادی ہاتھ چوے ہاتھ چوے ہاتھ چوے زندگی ہونے بڑی مہربانی فرش تے شادی ہے نجف تے شادی پوچھو کون کون شامل ہویا ہاں بھائی عرش تے ہوئی ہے اج منا دی فرش تے شادی ہے نجف تے شادی فرش تے شادی ہے نجف تے شادی آج سارے فرشات جا شادی پیر علی دی بڑی مہربانی دلہن کیسی کل میں نیاز بے کے شعر پڑھے میں بلے بلے واسطے نہیں پہ گل کرتا میں کمزور ذاکر ہی نہ اج تائی میں کدی ٹی سی وی سی کیتی آل محمد دا ذکر تے سیدہ نال نے بولا تو تک رڑی ہو رہا سر چویا ہے ایڈی سونی داد ملی ہے دعاواں ہی ملی ہیں نیاز ملی ہے تے ویلا ملی ہے سر چویا شیر وڈا شیر وڈا قرآن سنبھل اوے حسین دا واسطہ نے کہنا دی قیمت ہے شیر دلہن کیسی اچھا دلہن نو زیور پوائے وینے کنگن ہوندے نے دور ہوندے نے گانا ہوندا ہے پوچھو سیدہ دا لباس کیسا ہے کنگن کیسے ہیں زیور کیسے ہیں میں دسا ہونا چاہنا ہاں بھائی تہاں اٹھیے دور مر جانے کیا بات ہے فرانٹ والے شالا جیندے رہو آباد و شاد رہو آ میرے کول سن میری سینڈے زیور کیسے نہ بھائی انگوٹھی دور مر جانے انگوٹھی دور مر جانے انگوٹھی دور مر جانے کنگن اس دل سور رامانے اول تو لے کے آخر تھی ہر بندہ میرے نال بولے زندگی ہوئی بھائی جیندہ رہے وستہ رہے آباد و شاد لطف لینا ہے آخری جڑی لینا ہے نا وہ کمال کر چھوڑی سا بھائی تو آنگوٹی دور مر جانے تو آنگوٹی دور مر جانے کنگن اس دن سورا شالا جی اپا ہے زندگی آن ہے بڑی بڑی یا رسول اللہ
یا علی یا علی کچھ مزہ آیا یا کوئی نہ ماں حسین جی راضی ہوں شیر وقت آکھاں یہ تو سارے چپ ہو گئے نہیں جنہیں جنہیں پروگرام کوئی نہیں ہاتھ چلے آئے زندگی انہیں ڈویات بلند کر کے سارے ولایت کے بھائی دیکھ کے بولو ہے ڈری اور بھی جدید دور آ گیا ہے مرزا صاحب بھائی آج کل میرج ہال بک ہوں یہ گل ہے دور دن جڑا بندہ چلتا نہیں وہ پیچھے رہتا شیر میں پڑھنا نہیں تھوڑے دلوں سے نش کرے بندہ جیندا ہوئے تو ویکھ میرے بڑے بڑے اچھے اچھے مہمان آتے ہیں شادی میرے مرشدی پوچھو ذریت ویران کون کون مہمان آیا ہے اے بارات کیڑی جات گئی ہے کھانے کیسے آئیں میں بھی بت کھڑو کے پوری ذمہ داری نال پیا دا آدم آیا ہے نبیاں نال کیا بات ہے ہن پتہ لگنے وہ میں ذاکر ہاں کتنوں بیٹھے بھائی کون کون آیا ہے آدم آیا ہے آدم کی تک سچ میں رڈ پہ دینا ہاں بھائی آدم آیا ہے نبیاں نال آدم آیا ہے نبیاں نال پیا سجدہ کیا بات ہے تھوڑیاں زندگیوں میرج ہال سج گیا ہوں واری آئیے سہرے پوچھو ذریت عمران سہرا کیسا مینو قرآن کی قسم عزت حسین کی قسم ساری زندگی دا دو ایک پاسے شیر ایک پاسے سہرا کیسا کدی تر لڑیاں والا بھی سہرا ویکھے نے سیدادے کو پوچھو میرے کو پوچھو سیرا کیا پوایا ہے سیرا ہاں کیسا ادیاں لڑیاں کتنیاں ہاں بھائی اس سہرے دیاں چودہ لڑیاں شاباش بڑی مہربانی آباد و شاد رہو زندہ و سلامت رہو ہاں بھائی اس سہرے میرے مرشد دا سیرا اتھے آیا پہشانی تھے ویکھنا ہے کہیں کہیں ویکھے تھے کیویں ویکھے میرے مرشد انداز کیویں آئی ہاں بھائی اس شہرے دیاں چودہ لڑیاں اس شہرے دیاں چودہ لڑیاں تیری زندگی دراز ہوئے میں مسکین نہیں ویکھ رہا میں تیرے گھنٹہ تیرے استقبال پہ کریں گا شادی ہوئی ہے یہ کوئی نہ تیری شادی کوئی نہیں ہوئی
ਉਹਨੇ ਨਾਲ ਚਾਹੂ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਸ਼ਾਦੀ ਤੁਰੀ ਨਹੀਂ ਸਰ ਚਵਿਆ ਹਰ ਲੈਣੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਸ਼ਾਦ ਰਹੋ ਟਾਈਮ ਹੀ ਇਤਨਾ ਹੈ ਨਾ ਲੈਣ ਵੱਧ ਕਿਸ ਵੇਲੇ ਸੁਣਨਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਬੱਚਿਆ ਨਾ ਲੈਣ ਦੀ ਜਾ ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਵੱਧ ਮੈਂ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਜੇ ਸੁਣਾਵਾਂ ਵੱਧ ਰਾਹ ਸੀ ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਯਾਰ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਜੋ ਇਹ ਦਿਹਾੜਾ ਆਉਂਦਾ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਤਾਂ ਸਭ ਸਹਿਣ ਸਹਿਣ ਕਰਨੇ ਆ ਮਾਤਮ ਕਰਨੇ ਆ ਮੌਲਾ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ਾਲਾ ਉਹਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਨਸੀਬ ਹੀ ਨਾ ਹੋ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਵੇ ਪੈਂਟ ਚੱਕ ਕਰ ਲਓ ਤੇ ਪੂਰਾ ਪੈਂਟ ਚੱਕ ਮੈਂ ਉਡਾ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਮਦੀਨੇ ਨਾ ਲੈ ਵਜਾ ਲਓ ਜੀ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਫਲਾਈਟ ਜਿਸ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੜਾਂਦਾ ਪਿਆ ਸੀਟ ਬੈਲਟ ਬੰਨੋ ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ ਚਾਚਾ ਜੀ ਤਕੜਿਓ ਬਾਬਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਫਰੈਂਡ ਤੋਂ ਬੈਠ ਸਕਦਾ ਪਾਇਲਟ ਜ਼ੁਰੀਏ ਤੇ ਮਿਲਾਨ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਠਹਿ ਸਕਦੇ ਕਰਮਾ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਵੱਧ ਸ਼ਾਦੀ ਵਿਖਾਵਾਂ ਔਰ ਸ਼ਾਦ ਸ਼ਾਦੀ ਫਰ ਸ਼ਾਦ ਸ਼ਾਦੀ ਅਰ ਸ਼ਾਦ ਸ਼ਾਦੀ ਫਰ ਸ਼ਾਦ ਸ਼ਾਦੀ ਅਰ ਸ਼ਾਦ ਸ਼ਾਦੀ ਜ਼ੋਰ ਨਾ ਲਾਇਆ ਜਾਤ ਸ਼ਾਦੀ ਪਰ ਜਾਤ ਸ਼ਾਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਬਾ ਕਮਾਲ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬੰਨੀ ਤੇ ਬੰਨਰਾ ਬੋਲੋ ਹਿਨ ਬੇਮਿਸਾਲ ਯਾਨੀ ਦੁਲਾ ਔਰ ਦੁਲਹਨ ਚਾਚਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖੋ ਤੂੰ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਤੁਸੀਂ ਮੂੰਹ ਕੀਤਾ ਤੂੰ ਕਾਬਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਹੋਵੇ ਸੈਯਦ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਣਾ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਤੇ ਮੋਮਨ ਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਸਰ ਚਲਿਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਨੇ ਮਹਿੰਦੀ ਕਹਿ ਲਾਈ ਖਾਰੇ ਕਹਿ ਚੜਾਇਆ ਨਿਕਾਹ ਕਹਿ ਪੜਿਆ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਮੈਂ ਸਾਹ ਨਾ ਪੀ ਵੈਸੇ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੇਰ ਪੰਜਾਬ ਖਾਰੇ ਕਹਿ ਚੜਾਇਆ ਨਿਕਾਹ ਕਹਿ ਪੜਿਆ ਆਓ ਜ਼ੁਰੀਅਤ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮੇਂ ਹਾਂ ਬਾਈ ਕੰਜੂਸ ਮਤਾ ਉਸ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬੋਲੇ ਸੀ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਬਾਦ ਸ਼ਾਦ ਰਹੋ ਥੱਕੇ ਤਾਂ ਨਾ ਬੈਠੇ ਯਾਰ ਅਜੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਬਤਦਾ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਕੈਸੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਬਾਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਟੁਰਦੀਆਂ ਜਿਸ ਜਾਤ ਬਰਾਤ ਮੰਦੀ ਅੱਗੂ ਇਸਤਕਬਾਲ ਹੁੰਦਾ ਜੋ ਕੋਈ ਨਾ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ ਬੋਲਿਆ ਬਾਈ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਅਮੀਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਸਿਹਰੇ ਪਾਏ
مرشد نے سیر پائے اگو اگو علی بادشاہ پچھو کولمبیا پچھو سارے ملائکہ پچھو سارے پینٹ چاکل آخر تمہیں دریت عمران پچھو سیدہ اے برات گئی کیلے پاس ہے اس برات ہے استقبال کیا کیتا ہے ہاں بھائی سروے دکھر آئی برات علی دی تعظیم کیتے اٹھی تھی نبی دی بڑی مہربانی آباد و شاد ہو سرکار مسلم پڑھنا جی جوڑی لٹیاں گئیاں تھیں علی دی پیو تو نکھڑے زندان چھا گئے عید رات مشکور دروغا ہر قیدی ہر مجرم کوئی دکھانے دے ایک گھر آ سکتا ہے ہر گناہ گار کڈے آیا ہے ایک نو بے گناہ بھول گئے واہ بھائی واہ مسائب دیا شک لوگ بیٹھے وطن والے کڈے آیا ہے دو بے وطن بھول گئے وارس والے کڈے آیا ہے دو بے وارس بھول گئے چلو انج نہیں سمجھ انج تو میں لفظ تبدیل پہ کرنا امتیاں نو دے آیا سید بھول گیا گارا ستا ہے اکھی بند نہیں کھلی ہوئیاں ایندے ویڑے دے وچ ایک مستور دا ڈکھا جا وینا رو رو کیا دی کھڑی ہے مشکور سنیان کے بھول آیا یا پتہ کوئی نہ بھی حیران ہو کہ اٹھے آس پاس تو نگاہ پھکی ہے یہ ادھا میں اٹھے آس پاسے دیتا ہے نظر کا اشارہ نہیں آئی میں سمجھا شاید میرا خواب خیال ہو ایو سوچ کے میں دوبارہ آ کے سنتا دوجہ واری میری سینڈی آواز آن دیئے مشکور یا میرے بابے دا کلمہ چھوڑ دے یا میری گل دا جواب دے مشکور آدھا میں اٹھے آن نظر دوڑے نہ دید کریں مگر کائش ہے نظر نہیں آتی مشکور آدھا میری زندگی مکھ منجے آ میں اس موزمہ دی تری جی آواز نہ سنا تری جی آواری میری سین جنت دلہ جی بچا دی مشکور میں نو سنیان میں محمد دی خالی ولی ہوئی دی تیرے گھروں بھی خالی ول بن گئے سمجھ گئے کوئی عام مستور نہیں اٹھی کھڑا ہے گھر والی نوادہ پتہ کار کونے گلہ ڈیمن آلی زمین کیوں ہلدی پئی ان میں بھی کیا نہیں آلے ہو سکتا شیعہ سنیوں پینٹ چاکا لے ہوں دو منٹہ دے بعد ایدھی گھر والی دے وال کھل لے پٹین دیاں دیئے ماتم کریں دی رو رو کیا دیاں دیئے مشکور آج تو بعد کلمہ پڑھنا چھوڑ دے مسلمان صدامنہ ہی چھوڑ دے روکیا دا کیوں ماتم کر کیا دیئے جاندہ کلمہ پڑھ دے نا اسے کلمہ آلے دی دی تیرے ویڑے دی مٹی دے بے کے ماتم پہ ہی کرے دی تیرے رو روکیا دی بیٹھئے لوگو میری اولاد رول گئی تو آدھے شہر چھے میرے بچڑے بھکے تسے سام گئے نون سید جنہ کو زندان اچھ بھولا ہے آدھا حسین کو لگی وائیں اکو آگ تیری عزت دی قسم تیری عظمت دی قسم جان کے نہیں بے وسی تو بھول گئے یعنی میرے کل فیرست آئی نہ کہہ دیئے دی انہا میں چینہ دا نہ کوئی نہ میں سمجھے آکھائیں ہور دے جمعے لگے ہو سے سین ہون تیرے کل بھی معافی منگنا تیرے نواسین کل بھی معافی منگنا گھار والے تو دیکھا دا جلدی کار دو علیہ دا برطنہ میں کھانے پا دے چراغ چاہ دے چابیاں چاہ دے میں سیدہ نو کھانا ہی پیش کرے سا نالے معافی ہوئیں مقصد
گھر والی لے کے تے مشکور علیحدہ علیحدہ برتن وچ کھانے کیوں پویں؟ اج عید دی رات ہے مسائر تے میں آکھ چھوڑ دوویں پھرا کٹھے بس رلے کھس ساڈے حق کی دعا کرس ماتم کر کے رلے تا باسن جو رلے راہ دوں وڈا وکھری کہہ دے چھوٹا وکھری کہہ دے وڈے دی عمر زیادہ تو زیادہ 6.5 سال چھوٹے دی عمر 5.5 سال بابے دے نال تبلیغ دے واسطے آیا ہیں بابا مارا گیا مسلمانہ دے مہمان ہوئے علیحدہ علیحدہ زندان کھانا چایس چراغ چایس وڈے شہزادے دے زندان دا در کھولے میں نے کیا رہا دوست مشکورہ دا میں زندان دا دروازہ کھولے چراغ زمین تے رکھے عجیب منظر بنے وڈا بھرا چھوٹے بھرا دے زندان علی دیوار تے متھا لائی بیٹھے تے رو رو کیا دے بیٹھا ایک واری تے میرے نال بولے واہ بھائی سر تو امام اللہ حیث شہزادے دے قدمت اطلاع کہتا ہے شہزادہ من معافی دے سید اتر دے کہتا ہے چاچا یتیم کہتے ناراض نہیں ہوں آدھا ناراض نہیں تو کھانا قبول کر سید آدھا نہیں کھاؤں کیوں نہیں کھاؤنا سید آدھا وہ میرا چھوٹا بھرا ہے میں بڑا وطن تو ٹورے آئے سے امڑی صاحب کوئی کلی جات گھن گئی آئی ایندہ ہاتھ میرے ہاتھے دیتا ہے میں کو آکھا اس میرے لالے کلہ نہیں سمجھا میں رلے سمجھ نہیں اے اپنے ہتھا نال کھانا نہیں کھا سکتا میں آپ کھویں نہیں چھوٹا برائی برا دی پارت ہو بھی ماں دی وصیت عمل کیتا کل دی گئے دکھائے تھے ہیں وقفے وقفے دے بعد پوچھ دائیں ویر کی میں پہنی بھی دی میں ایک واری سٹ مرندہ ہے میں کو 5-5 واری جواب دیندہ ہی ان کافی ساری دیر گزر گئی ہے میں سڑ مرے نا میں نو جواب نہیں دے میں نے اندھ لگ دائی دی رات ہے میرا بھرا زندان چھ مر گئے کھانے دی بجائے منت لا احسان کر میں بالکل شاٹ پہ کریں دا بڑا لمحہ تولانی مضمون ہے جی میں میرے زندان دا در کھولے ہی نا میں میرے چھوٹے بھرا دے زندان دا در کھول میں ونج دیکھاں یتیم کلے کیویں مردے وڈے شہزادے نال آیا چھوٹے بھرا دے زندان دا در کھولے وڈے بھرا چھوٹے بھرا دا مندہ ڈٹھے مندہ نہ چکے نہیں آجو سائیں دوویں پیر دوویں تلیاں زمین تے لگنے لگے سار سجدے دی مانت آئی مشکور دے دامن چت پا کے ادا گواہی دے نماز پڑھدا مر گئی مشکوری میں آیا جی میں چک دو پانی نبس تے ہاتھ رکھے دیکھے دا شہزادہ گھبرا نہیں تیرا بھرا جا زندہ ہے تو بھرا دے کول وہ میں کوئی طبیب کی نہ ہوں ذاکری امتحان نہیں ہوں طبیب کی نہ ہوں کوئی ڈاکٹر کی نہ ہوں سیدی آنی چاچا میرے بھرا دا علاج حکیمہ کول کوئی علاج میں دسنا عمل تو چکار جنت گھرنی ہے میزا میں نا ہاتھ مان کے دسا کیڑا علاج سیدی آواز دیا چاچا میں سچ دسا تیری گھر والی زندہ ہے ہاں شہزادہ تہاڈی بانی زندہ ہے کئی دھی بھی ہے ہاں شہزادہ تہاڈیاں لوکاں نہیں سیدی آواز دیا چاچا قسمت دا سبب ساڑیاں بھی ڈھونڈ کھڑ گئی ہیں اپنی گھر والی کو گدیا ماں بن کے میرے بھرا جگا دے اپنی دھیا نو گدیا بھیڑی بن کے میرے بھرا جگا دے میں نے ایک باری بول پیا تیری جنت دا ضامن آدھا بسم اللہ تو بھرا دے کول آپ روندو یا گھر والا آئے گھر والی دیکھ کیا دیا نہیں منی دے دیکھ کیا دے دلج پالے لے گزریاں یاد نہیں دیوے لے
मशकूत घर वाली जमीन जनिए मातम करके आदिया मैं बुरके पवन मैं लहरा दवाल खुले दिखे आदि बैठिए लोग मेरी औलाद रुल गई शाबाश नो सैयद जिन्ना दी सफारिश की तियावी छोटा बीमार है वड़ा आदम है कुबिरा जगा दे तू मां बन के जुल जगा दिया सुतिया पियां एक नु मैं चना एक नु तू जा ए बेड़ी बाण के जुल जगावन मशकूर इरादा कीता है जो सुतियो या दिया नु चावा दिया निद्रिच कोई ना उठिया गड़िये नाथ बाण के दिन बाबा चाक किन गिन में आदा दी एक सैयद बीमार है तू सब बेड़ी बाण के जुल जगावन हाथ बाण के दिन बाबा इंसाफ ना दसा दुना दिया सकिया बेड़ी होनी है उन्हें पता लगे साढ़े फिरा जिंदान चैन चवी कवें मातम करें आदिया नूवे जुलदिया जिवे भेड़ी फिरा दिया मुलाकात शाबाश पहला मातमी जलूस गुफे दिया गलिया मशकूर दिया थिया मातम करें वाल खुले हुए भज दिया आनिया रो रो के आदिया नहायो साढ़े परदेसी भी ताबूत केड़े पास बरामद होना पिछू मैं इशारा करे सदके न वे अजने मशकूर आलम है जिंदान इस कदम रखे अजीब मंजर बने होया वड़ा बिरा छोटे बिरा दा सार झोली छपाई बैठ आधा बैठे तू जो मेरे लाल बोले मैं कह दे सार क्यों जावा वादा दिए कि तू घंटो की यही मेरे नाल बोले ना नहीं मैं भी मशकूर सार त्याग रखे कनी जा गई शहजादा जमीन दो दे दे अखा मस्ती है मशकूर दा दिल आ जाऊ ता देख कदम ते हथ ला के सदाइया जो इनी ओंडे दा क्यों नहीं जमाने को तादीब सिखावण वाला घराना सैयदियां दी चाचा मैं मजबूर हां इन्हां दे चेहरे ते नकाब कोई नहीं मैं बड़ा पर्देदार हां एक कदम ते हथ ला के दा लख पर्दे तेरी जुत्ती तू कुर्बान करा कोई पर्दा नहीं सदाइयां जो इन हुण दसा जगावणा किवें सैयदियां वांदी चाचा इजाजत दे तेरी घरवाली दे नाल गल करे ना आदा इजाजत दी केड़ी लोड़ है तुहाडी अपनी बानी है तेरा कोई पत्थर दा दिल है जिहड़े साहिब औलाद बैठे हो इजाजत मिलनी है बड़ा शहजादा मशकूत घरवाली दे अगू अल्लाह है इंज निके निके हाथ मान के दे अम्मा जिहड़े वेले सैयद आखे अम्मा ए कदमा ते हथ ला के आदी एडे उजड़ गया कनीजा नू डर डर के मां वेले सदे अल्लाह जाने तुहाडी मां किथे वधी रुलदी हो शाबाश मैं तुहाडी मां नहीं मैं तुहाडी मां दी कनीजा सैयदियां दी कनीज न बन आज सकी मां बन के मैनू बिरा जगा दे एडे कह दिया शहजादा तुहाकू मां किवें प्यार करेंदी है सैयदियां वां दियां रुपियां भुल गई हैं तू मेरे भरा दा सर झोली विच चपा तू बचड़ा सा सर तेरियां धीयां भरा च सदे तेरी जन्नत दा में ना मशकूर दे घर वाली उठी खड़ी मैंने वेखी हुसैन दा वास्ता जेड़े औलाद अल बैठो उठी खड़ी है छोटे शहजादे दा सर झोली च पास झुकदी झुकदी विंगड़े वाला ते बोसा दे के दिया जाग मां मिले नहीं शहजादा बोलिया कोई नहीं दिया हाथ बांध के दिया साकू इजाजत दे ऐसा जगह नहीं आए एक बे सजा पैचा है बई खबचा है पैर दिए तलिए ते बोसा दे के दिन अखी खोल भेड़ी दमंगड़ाई
دوے ہاتھ ودا قدم اول آئیے جدا بابا مار شاباش دیا علی دیا تیرے ترا دیو ہیں حوصلہ حوصلہ بھائی اجا کافی منزل ہے مشکور دے گھر والے رنی حوصلہ میرا بچہ مشکور دے گھر والے رنی رو کیا دیے منتا منیاں جو سادات تے ظلم کرنے انہاں نوں رہا کر متا مانو جیندے ملے بالکل میں شارٹ پہ کریں گا چار یا پانچ منٹ مشکور زندان دا در کھولے ڈویں برا ایک بیت ہتھ چھت پا کے کوفے دیاں گلیاں چ ایویں ودے ٹردے نے جویں کوئی مسافر کہیں اوپرے شہر چ ونجے تے پھس ونجے راہ دا واقف نہ ہوے وڈا اگے ٹر ویندا ہے چھوٹا پیچھے رہ وڈا ہکل مار کے دا بھاجا دشمن تک شہر چھوٹا رو کے دا ویرا دیکھ میرے پیراں دیاں تلیاں پھٹ گئیاں ساری رات بھجدے رہے تالاب دے کنارے ایک درخت آئی ڈوئیں بھرا درخت چڑھ بیٹھے ختم پہ کرنا صبح ہوئی حارث دی بانی پانی بھرن واسطے آئی تالاب دے وچ دو عکس نظر آئے نایاب موتی بے داغ چہرے ہوں تے لفظ نہیں یار اتا ویکھ کے آدھی کیڑی ماں دی جھولی اجاڑی میں بڑا چھوٹے دے منہ تے ہاتھ دے کے آدھا نہ ڈسیں چھوٹا رو کے آدھا ڈسا چاہ متا اما دی واقف ہو بڑا دے کے آدھا مائی علی کو جاننی ہے آشہ دادا ساڑھے ملک دا بات سارا چکا ہے ان دیا دھیاں کو ہی جاننی ہے آشہ دادا ترے دھی علی دیا پیو دی شاہی چاہیاں ہیں اسا زیارت کی تھی آئی سید دیا واندی انہ دا نام ہی آندے اے نا چیندی آئیے جس ویلے انہ دی ماں دا نام آیا سید دیا واندی رکیہ دے پترا عباس دے بھنے دے آئے مسلم دے یتیم ہاتھ بن کے دیے بسم اللہ وطلع ہے جہاں دی میں بانی آن وہ تواری ماں دی کنیز رہ چکی ہے گھر کے لائیے سارا مضمون شارٹ پہ کریں نا کھانا نہیں کھوا سکتا پوشاکاں تبدیل نہیں صرف پانی پیوایا اندھارے کمرے چوانج بلایا تے ہاتھ بان کے آ دیے ماں مل پمن اندھے کو شکوا نہ کرے جو بانی صاحب کو ہکلے کمرے چ بلایا میں ہی واسطے پہ بلینی ہے انشاءاللہ میں کو پچ پا دویں پھرا ایک بہت گلت بہن پا کے سم گئے آدھ رات دا ٹائم ہویا ہے اے حرام دادا آنکھو بے شمار سارا ڈی گھوڑا بجا بجا کے گھر آئے گھر والی کھانا رکھے آدھا چاہ کے نہیں کھاؤں کیوں نہیں کھاؤنا آدھا سارا ڈی گھوڑا بجائیں دے رہے ہیں شکار ہاتھ نہیں آیا یہ کیوں جائے مسلمان ہیں جیرے آل نبی دا قاتل شکار سمجھیں ہیں کیڑا شکار مسلم دی جوڑی نس گئی ہے دیکھ کیا دیو ظالم مل پونی دے کیے کرے سا اے بدماش آدھا قتل کرے سا ناک دی نام گن سا دیکھ کیا دیو ظالم مل پونی نا تو مارے نہیں لالے تے کوئی نام دے اگر لا پونی انہ کو کھین کے انہ دی ماں دے درد لگے ونے علی دی تھی وڈے سخی پیو دی تھی ہے جو کچھ منگ سے تینو دیسی دل چادی بیٹھی ہے میرے اللہ میرے مہمان دی تے کو پارا تو انہوں چھوٹے شہزادے نو خواب جبابے دی زیارت ہوئی ہے سار چوم کے فرمائنے تھک پہ ہو آواز آنی ہے بابا نہ تھکی ہے ہاں تیرے بعد پانی کہنی پیوایا سیدی آنی میرے لال میں تو گڑا سنایا کالا میں شرطائیں پیوتے پوت رلے حسائیں بابا آکے ٹر گئے چھوٹا شہدادہ بابا بابا کریں دا اٹھے وڈا موں تے ہٹے کیا دا اچھا نہ رو دشمن دا گھر رہی چھوٹا رو کیا دا ہے ویر موت دس پوینا دشمن دا ڈار نہیں ہوندے دویں بھرا ایک بیت گالچ بہن پا کے اچھے اچھے وین کرن لگ اس حرامی اپنی گھر والے کو پوچھا ہے کینڈے بالے
ਇਹਦੇ ਕਹਿ ਦਈਏ ਕਹਿ ਹਮਸਾਹ ਜੋ ਸੇ ਨਹੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਮੇਰੇ ਘਰ ਚੋਂ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਮੈਨੂੰ ਚਾਹ ਪੀ ਦੇ ਆਦੀ ਚਾਹ ਵੀ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਵਿਖਿਆ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਨੇ ਇਸ ਹਰਾਮਜ਼ਾ ਦੇ ਪੱਥਰ ਚ ਆਇਆ ਉਹ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਦੇ ਗਿਰਦੋ ਨਵਾ ਲਿਆ ਪੱਥਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਤਾਲਾ ਤੋੜਿਆ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬ ਹੱਥ ਵਧਾ ਮਰਿੰਦਾ ਹੱਥ ਮਰੇਨਿਆਂ ਮਰੇਨਿਆਂ ਛੋਟੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਦੇ ਵਿੰਗਣੇ ਵਾਲਾਂ ਚੀਦੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਫਸ ਗਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਛੋਟੇ ਦੀਆਂ ਤਲੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਵੱਜ ਲੱਗੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਮੁਸਲਿਮ ਦੇ ਯਤੀਮ ਥੰਬੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਸਵੇਰ ਹੋਈ ਮਜਬੂਰੀ ਆਈ ਛੋਟਾ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਖਿਆ ਵੀਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪੈਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਸਵੇਰ ਹੋਈਏ ਤੂੰ ਮੈਂ ਬਿਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕੀਤਾ ਥੰਬੇ ਤੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕੀਤਾ ਤਲਵਾਰ ਨਯਾਮ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਵੱਡੇ ਦੀਵਾਲ ਖੱਬਾ ਹੱਥ ਛੋਟੇ ਦੀਵਾਲ ਉਮਰਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਟੁੱਟਦਾ ਗਿਆ ਹੱਥ ਚੈਂਦਾ ਗਿਆ ਦੋਵੇਂ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਤਲੀਆਂ ਪਟੀਨੀਆਂ ਗਈਆਂ ਬਾ ਅਮਰ ਮਜਬੂਰੀ ਕਾਤਿਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹਸਾਨ ਜਤਲਾਇਆ ਨੇ ਵੱਡਾ ਦੇਖ ਕੇ ਦਾ ਜ਼ਾਲਿਮ ਤੂੰ ਉਹ ਜ਼ਾਲਿਮ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਮਾਮੇ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਦਰ ਖਰੀਦ ਗੁਲਾਮ ਰਹੇ ਤੇ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕੋਈ ਨਾ ਦੇਂਦਾ ਜੇ ਤੇਰਾ ਮਕਾਨ ਕੋਈ ਇਹ ਮਕਾਨ ਵੀ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਮਾਮੇ ਅੱਬਾਸ ਬਣਵਾ ਦਿੱਤਾ ਇੱਕ ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਦੋ ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਪੰਜ ਸਾਲ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦੀਆਂ ਪੱਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਖਾਧੀਆਂ ਮੈਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਤੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਆਈ ਹੁਣ ਵੀ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਜਿਤਨਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਵਧਾਈਆ ਇਹਦੇ ਤੇ ਘਟਾਈਆ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਮਿੰਤ ਜੋ ਕਰੇ ਰਹਿਣ ਹਰਾਮੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਹਰਾਮ ਲਾ ਦੇ ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਕੀਤੇ ਹੱਥ ਛੋੜੇ ਦੂਵੇਂ ਬਿਰਾ ਪੈਸ਼ਾਨੀ ਦੇ ਬਾਲ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਛਣੇ ਛੋਟਾ ਵੱਡੇ ਦੇ ਹੱਥ ਵਧਾ ਕੇ ਦਾ ਕੋਈ ਕੱਪੜਾ ਹੈ ਤੱਡੇ ਮੇਰੀ ਪੈਸ਼ਾਨੀ ਫਟ ਗਈ ਆਈ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਆਇਆ ਤਾਬੂ ਸਾਹਮਣੇ ਖਿਨਵਿਆ ਭਾਈ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਆਇਆ ਲਾਲ ਮਾਦਾ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਚੋਲੇ ਲਹਾਓ ਛੋਟਾ ਵੱਡੇ ਦੋਨੇ ਦਾ ਹੈ ਵੱਡਾ ਛੋਟੇ ਦੋਨੇ ਦਾ ਹੈ ਕਾਤਲ ਦੀਆਂ ਮਿੰਤਾਂ ਕਰੇ ਦਿਨਾਂ ਦਿਨ ਨਾ ਲਹਾ ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮ ਆਵਣੇ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਅੰਮਾ ਦੇ ਪਵਾਇਓ ਇਨ ਕਫਤ ਦੇ ਕੰਮ ਆਵੇ ਸੀ ਕਮੀਨਾ ਦਾ ਨਹੀਂ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਚੋਲੇ ਲਹਾਓ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਮਜਲਿਸ ਮੁਕਵਾਏ ਸੀ ਘਰ ਲਗਾ ਵੰਨੇ ਕੋਈ ਚਾਰ ਜਾਂ ਪੰਜ ਸਾਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰੋ ਵੀ ਪੱਕਾ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆਖੇ ਮੇਰਾ ਲਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਚੋਲਾ ਪਾ ਤੇ ਵੱਤ ਲਹਾ ਮੈਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਚਾਰ ਸਾਲ ਦਾ ਬੱਚਾ ਨਾ ਚੋਲਾ ਪਾ ਸਕਦਾ ਨਾ ਲਹਾ ਸਕਦਾ ਇਹ ਸਰਾਮੀ ਛਿਣਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਛੋਟਾ ਫਿਰਾ ਵੱਡੇ ਦਾ ਦੌੜਿਆ ਰੋ ਕੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਅੰਮਾ ਪਵੇ ਦੀ ਆਈ ਵੱਡਾ ਰੋ ਕੇ ਦਖੜਾ ਜੇ ਆ ਨਹੀਂ ਹੋ